बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शौहर घर 14 साला एक अफगानी नौकर लेके आया जो सब घर के काम करता। एक दिन शौहर ने गुस्से में आके तलाक दे दी और बाद में पछताने लगा। यूं अचानक शौहर ने मेरा हलाला इस अफगानी नौकर से करवाने का सोचा। मैं भी राजी होगी क्योंकि वो उम्र में बच्चा था और मैंने सोच लिया कि इसी टाइम इसे थप्पड़ मारकर कमरे से निकाल दूंगी। लेकिन शादी की रात मेरे पैरों तले जमीन निकल गई जब उसने कमरे में आते ही मेरा नाम नीलम है और मैं एक गांव से तलक रखती हूँ। मेरा बाप किसान था जब वो मुश्किल हम सब घर वालों का पेट पालता था। मैं सबसे बड़ी थी और शहर में अपनी मामू के यहाँ रहती थी क्योंकि मेरी सारी तालीम का खर्चा वही उठाते थे। ममानी भी अच्छी औरत थी। मैं मैट्रिक करने के बाद मुस्तकिल शहर में शिफ्ट हो गई थी। मेरा इरादा था कि तालीम मुकम्मल करने के बाद यही कोई नौकरी कर लूँगी और अपने घर का खर्चा भेजा करूँगी ताकि छोटे बहन भाई भी पढ़ सके। मैं हर महीने 2 महीने बाद गांव 1-2 दिन के लिए जाती थी और वापस आ जाती थी। इस बार जब गांव गई तो अम्मा बातों ही बातों में बताने लगी कि चौधरानी छोटे मालिक साहब का रिश्ता तलाश कर रही हैं। छोटे मालिक का जिक्र सुनकर मेरे दिल से हौल सी उठ निकली। मैं बचपन से इसे पसंद करती थी मगर मैं जानती थी कि मेरी औकात क्या है, इसलिए चुप ही रह गई। अगले दिन मेरी सहेली शन्नू की शादी थी और इसकी शादी के लिए 2 दिन की छुट्टी लेकर मैं आई थी। शन्नू की शादी पर चौधरान भी आई हुई थी। सब लड़कियां चौधरान के आगे पीछे फिर रही थी। मैं एक तरफ बैठ के मोबाइल पर अपने मामू से बात कर रही थी। मेहंदी वाला जोड़ा भी मामू ने शहर की महंगी वाली दुकान से लेके दिया था, इसलिए मैं सबके बीच में बिल्कुल अलग ही नजर आ रही थी। बारात वाले दिन भी मैंने बहुत ही हल्का फुल्का मेकअप किया, वरना बाकियों ने तो अपने चेहरे का हशर नशर किया हुआ था। बारात पर चौधरान का बेटा भी आया हुआ था। मुझे नहीं पता था कि चौधरान मुझे घूर कर देख रही है। वो तो एक हफ्ते बाद अम्मा ने मुझे फ़ोन करके बताया कि चौधरान आई थी मेरा रिश्ता मांगने के लिए, क्योंकि मैं उसे बहुत पसंद आ गई थी। उसका बेटा भी राजी था। मैं तो फौरन ही हाँ कर दी और बहुत जल्द मेरी मंगनी होगी। इसका नाम फरोज था और जाने वो मुझे बहुत गुस्से वाला लगा था, मगर असल पता तो शादी के बाद ही चलता, इसलिए मैं बेफिक्र थी। शादी के रात ही मुझे इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि आज के बाद मेरी ज़िंदगी मुश्किल ही रहेगी, क्योंकि मेरे और मेरे शौहर के मजाज में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। इसे छोटी छोटी बातों पर बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता और उसे पता भी नहीं चलता था कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। मेरी सास ने इसलिए मेरा इंतखाब किया था क्योंकि मैं पढ़ी लिखी थी, इसलिए उसे उम्मीद थी कि मैं इसके बेटे को ठीक कर लूँगी। मुझे अपने शौहर से बेहद मोहब्बत थी, इसलिए मैं इसके गुस्से को भी हंस कर सह जाती। मगर मैं सोचती थी कि एक नॉर्मल इंसान को इतना गुस्सा नहीं आ सकता। इसके पीछे कोई तो वजह थी जो मेरा शौहर बताता नहीं था। इसे मैं डायरी लिखते देखा करती थी। एक दिन सोचा कि इसने गुस्से के पीछे जो भी राज है वो भी यहाँ पे लिखा हुआ होगा। इसलिए एक दिन शौहर काम के सिलसिले में शहर गया। मैंने इसकी डायरी को खोलकर पढ़ना शुरू किया। अभी 2 ही सफ़े पड़े थे कि मेरा शौहर अचानक किसी काम से घर वापस आया और मेरे हाथ में अपनी डायरी देख के आग बबूला हो गया और चीखने लगा। यहाँ तक कि उसने मुझ पर हाथ भी उठा दिया। मैं सारा दिन रोती रही। शाम को वो आया तो मेरे लिए फूल लाया। इसमें यही एक बात अच्छी थी कि गुस्से के बाद मुझे मनाता भी वही था, वरना गुजारा बहुत मुश्किल हो जाता। शादी के कुछ महीनों बाद मेरी सास की वफ़ात हो गई तो हम शहर में शिफ्ट हो गए। मैं यहाँ आकर बहुत खुश थी और अपनी ज़िंदगी से मुझे कोई शिकवा न था। बस शौहर का गुस्सा बेचैन किए रखता। शुरू शुरू में जो मुलाजमीन मिले वो काम के थे ही नहीं, इसलिए सबको निकाल दिया। अब घर में सिर्फ एक नौकर की शदीद ज़रूरत थी। मेरा शौहर एक दिन घर आया तो 18-19 साल का एक अफगानी लड़का घर ले आया और कहने लगा कि ये आज से हमारे घर का नौकर है। मुझे अफगानी नौकर को पहली ही नज़र में देखा तो बहुत ही मासूम और बेज़र सा लगा, इसलिए मैंने कहा ठीक है। वो अफगानी नौकर काम के बारे में पहले से ही जानता था, इसलिए मेरे कहे बगैर ही उसने घर का सारा निज़ाम बहुत अच्छे से संभाल लिया था। मेरे शौहर का वही हाल था कि अक्सर नौकर के सामने बेइज्जती कर देता, फिर माफ़ी भी मांगता। एक दिन मुझे कहने लगा कि मेरे बहुत ख़ास मेहमान आ रहे हैं, अच्छे से खाना पका लेना। मैंने इस नौकर को छुट्टी दे दी और खुद अपने हाथों से सारा खाना बनाया। खाना बहुत मज़ेदार था, लेकिन मीठे में जाने कैसे मुझसे गड़बड़ हो गई कि मैंने मीठे की जगह नमक मिला दिया।
सब मेहमानों ने वहीं थूकना शुरू कर दिया। मैं बहुत शर्मिंदा थी, लेकिन मेरे शोहर का तो लाल सुर्ख चेहरा हो गया था। वो बहुत गुस्से में थे। मेहमानों के जाते उसने हाथ मारकर सारी मेज गिरा दी और मुझ पर चलाने लगा। उस अफगानी नौकर ने उसे रोकने की बहुत कोशिश की, मगर आज उसका पारा किसी सूरत नीचे नहीं आ रहा था, और इसी गुस्से में वो मुझे तलाक दे बैठा। मैं तो यहाँ थी वहीं सुन होकर बैठ गई। आज से पहले वो जितना मर्जी गुस्सा कर लेता, मगर तलाक का लफ्ज पहली बार उनके मुंह से निकला था, जिसे सुन के मेरे होश उड़ गए थे। बोलने के फौरन बाद उसे अपनी गलती का एहसास हुआ, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मुझे तलाक हो चुकी थी। मैं रोते हुए अपने कमरे में चली आई, दरवाज़ा बंद कर लिया। मैंने कुछ देर बाद अपना सामान बांधा और जाने के लिए दरवाज़ा खोला तो मेरा शौहर मेरे पैरों में गिर गया कि मैंने दिल से तलाक नहीं दी, जुबान से निकल गया बस। वो अपने सर को दीवारों से टकराने लगा। मुझे माफ़ कर दो, मुझे छोड़कर मत जाओ। इसकी हालत देख के मेरा दिल नरम पड़ गया। मेरे इशारे पर नौकर ने इसे नींद की गोलियां खिला दी और अपने साथ ले गया। मैं बेड पर सोने लेटी तो मेरी नज़र तकिए के नीचे पड़ी। उसकी डायरी पड़ी हुई थी। न चाहते हुए भी मैंने डायरी खोल ली। शुरू के सफ़ात यही थे कि वो लंदन पढ़ने जा रहा था और इसके अबू की वफ़ात कैसे हुई। फिर मैंने आगे पढ़ना शुरू किया। लिखा था कि मुझे यहाँ लंदन आए हुए दूसरा साल था जब अम्मा ने मुझे पाकिस्तान आने के लिए कहा। मैंने कभी अपनी माँ का कोई हुक्म नहीं टाला था, और खुसूसी जब अब्बा की वफ़ात हो गई थी तब से तो मैंने अम्मा का पहले से भी बढ़कर ख्याल रखना शुरू कर दिया था। इसलिए अपने सेमेस्टर को बीच में छोड़कर मैं पाकिस्तान की फ़्लाइट लेकर वापस आ गया। मुझसे ये गलती हुई थी कि मैंने अम्मा से पूछा नहीं था कि वो क्यों बुला रही है। घर पहुंचा तो दरवाजे पे ही ठटक के रह गया। पूरी हवेली बर्क कैकों में सजी हुई थी। मेहमान आए बैठे हुए थे और देगें पक रही थी। लगता था मेरी वापसी की खुशी में सब किया गया है। मैं जैसे ही गेट के अंदर दाखिल हुआ, सब रिश्तेदार मेरे आस पास इकट्ठे हो गए और मुबारकबाद देने लगे। मुझे समझ ना आई कि ये सब क्या हो रहा है, मुझे क्यों मुबारकबाद दे रहे हैं सब। में तो अभी मैं अपनी पढ़ाई भी मुकम्मल नहीं करके आया था, फिर ये क्या चक्कर है। इतने में अम्मा आ गई और बोली, दिलावर, ये सब तुझे तेरी शादी की मुबारकबाद दे रहे हैं, तेरा निकाह है कल। ये सुनते ही मेरे सर पे आसमान फट पड़ा। मुझे यकीन आया। मैंने कहा, अम्मा ये क्या कह रही हैं, ऐसे कैसे मेरा निकाह मुझसे पूछे बगैर तय कर सकती हैं। अम्मा कहने लगी, तुझे मेरी कसम है, इस शादी से इनकार मत करना। कल तेरी शादी है और मैं तुझे इसीलिए पाकिस्तान बुला रही थी। तुम्हारे बाप की आखिरी ख्वाहिश है कि तुम्हारी शादी इसके ख़ानदान में हो, और जल्द अज जल्द, इसलिए इनकार मत करना। मेरे साथ बिल्कुल वैसा ही हो रहा था जैसे फिल्मों और ड्रामों में होता है। ज़बरदस्ती ख़ानदान की नाम निहाद इज़्ज़त का वास्ता देकर तैयार कर लिया गया। ये सब मैंने अभी के लिए नहीं सोचा था। मैं अभी सिर्फ 20 साल का था और लंदन में एक लड़की को मैं पसंद करता था। अभी मेरा इरादा नहीं था शादी का। सोचा था कि जब भी शादी होगी इसी लड़की से शादी करूँगा। मैंने ये सब अम्मा को समझाने की बहुत कोशिश की, मगर मेरी एक ना सुनी। अम्मा ने कसम दे दी। इसी अगले दिन चुपचाप तैयार होकर निकाह के लिए बैठ गया। हैरत की इंतहा तब हुई जब मौलवी साहब ने लड़की का शनाख्ती कार्ड मांगा तो अम्मा कहने लगी, वो अभी सिर्फ 14 साल की है, इसलिए इसका शनाख्ती कार्ड नहीं है। मुझे ये ज़बरदस्ती की शादी किसी सूरत मंजूर नहीं थी। लड़की भी इतनी छोटी, सिर्फ 14 साल की। हमारे गांव में इतनी ही उम्र की लड़कियों की शादियां हो जाती थी, मगर बाहर के आज़ाद ख्याल माशरे में रहते हुए मुझे ये जुल्म लग रहा था जो हम दोनों पे हुआ था, और इन्हीं होना चाहिए था। इस सारे मामले में मुझे वो लड़की कसूरवार लग रही थी जो मेरी बीवी बन बैठी थी। वो चाहती तो इनकार भी कर सकती थी, मगर उसने शायद मेरी दौलत के लालच में ऐसा नहीं किया था। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था और मैं सोच रहा था कि कमरे में जाते ही इस लड़की को तलाक देकर इसको घर से निकाल कर बाहर फेंकूंगा। निकाह के बाद जाने कौन सी रस्म हुई, मुझे कुछ खबर नहीं थी, क्योंकि मैं तो सोचने में मसरूफ था कि क्या कह कर तलाक दूंगा। मगर मेरे सारे इरादे कमरे में जाकर मिट्टी के ढेर साबित हुए, क्योंकि वो बहुत ही मासूम और सादा थी। मैं इसे कुछ कहने की हिम्मत क्या कर पाता, उल्टा ही इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया था। इसका नाम जोहा था, और मैं अपनी माँ का शुक्रगुजार था कि उसने मेरी शादी जोहा से करवा दी। पूरा महीना वहाँ गुजर कर मुझे वापस
لندن جانا پڑا۔ میں روز فون پر اس سے بات کرتا۔ پھر ایک دن مجھے اماں سے اطلاع ملی کہ وہ مجھے دھوکہ دے رہی ہے، کسی اور سے ملتی ہے۔ میں سب چھوڑ کر واپس آیا اور گھر سے نکال دیا۔ پتہ نہیں وہ کہاں گئی، مگر مجھے بعد میں گھر کے ایک نوکر نے بتایا کہ میری ماں نے اسے بہتان لگایا تھا۔ یہ میرے لیے بہت بڑا جھٹکا تھا، پچھتاوا اتنا ہونا کہ حد۔ میں اسے بہت تلاش کرتا رہا مگر وہ نہیں ملی، اس لیے میرا مزاج بدلنے لگا اور غصے میں مجھ پر اتنا غلبہ پا دیا کہ اماں سے میں نے کچھ نہیں پوچھا کہ اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ میری دوسری بیوی نیلم بہت اچھی ہے۔ میں بہت کوشش کرتا ہوں کہ میں اسے غصہ نہ کروں، مگر پتہ نہیں چلتا میں کیا کروں۔ میں اب نیلم کو کھونا نہیں چاہتا، ورنہ میں مر جاؤں گا۔ ساری حقیقت جان کر مجھے اپنے شوہر سے ہمدردی محسوس ہونے لگی۔ اس کے غصے کے پیچھے کی کہانی جان کر میں دنگ رہ گئی۔ لیکن اب میں کیا کر سکتی تھی؟ طلاق ہو چکی تھی، اب میں کسی صورت اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی تھی۔ صبح ہوئی تو میرا شوہر کہنے لگا، اگر تمہارا حلالہ کروا دیا جائے تو پھر تم دوبارہ مجھ سے نکاح کر سکو گی۔ میں نے کہا، کس سے میرا نکاح کرواؤ گے کہ باقی گھر والوں کو بھی پتہ نہ چلے؟ کہنے لگا، میں سب سوچ لیا، میرا نکاح اپنے افغانی نوکر سے کروا دوں گا۔ میں نے کچھ سوچ سمجھ کر حامی بھر لی۔ وہ مجھ سے کئی حصے چھوٹا تھا اور میرے نزدیک تو بچہ ہی تھا۔ میں نے سوچا کہ اسے تو میں کان سے پکڑ کر 2-4 تھپڑ لگا کر کمرے سے نکال دوں گی۔ مجھے نہیں معلوم تھا شوہر نے اسے کیا کہہ کے راضی کیا تھا نکاح کے لیے، مگر عدت ختم ہوتے ہی اس افغانی نوکر سے میرا نکاح ہو گیا۔ میں جلد از جلد طلاق چاہتی تھی، اس لیے سوچ لیا کہ اس لڑکے کو کیسے قابو کرنا ہے۔ دروازہ کھلا اور افغانی لڑکا کمرے میں داخل ہوا۔ میرے قدموں تلے زمین نکل گئی جب اس نے اپنی شیروانی اتارنی چاہی۔ میں خوف زدہ ہو گئی، چاہے کم عمر ہی سے، مگر تھا تو وہ ایک لڑکا اور میں اس کی بیوی۔ مجھے پسینے آنے لگے۔ مجھے یوں دیکھنے لگا کہ آپ بے آرام نہ ہو، میں کچھ نہیں کہوں گا۔ مجھے اس نکاح کی بھی خبر نہیں تھی۔ مالک نے زبردستی آپ سے شادی کروا دی۔ میں نے پہلی بار اس کی آواز سنی تھی اور باریک سی آواز میرے دل و دماغ پر اثر کر رہی تھی۔ اس سے پہلے میں اسے کمرے سے باہر نکالتی وہ اپنا بستر زمین پر لگا کر سو چکا تھا۔ مجھے جانے کیوں یہ سب ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ اس افغانی نوکر جو اب میرا شوہر بن چکا تھا، اس کی حرکتیں تو مجھے پہلے دن سے ہی کچھ مشکوک لگ رہی تھی، مگر ابھی وہ جو چپ چاپ سو گیا وہ بھی حیرت انگیز تھا۔ مجھے اسے ہرگز یہ توقع نہیں تھی۔ میں صبح اٹھی تو سابقہ شوہر پوچھنے لگا، کیسی ہو تم؟ میں نے جواب دیا، تم مجھے چھوڑ چکے ہو اور اب نہ محرم ہو، اس لیے جب تک دوبارہ تم سے شادی نہیں ہو جاتی تب تک میرے سامنے مت آیا کرو۔ وہ پھر سے معافی مانگنے لگا۔ میں نے جان بوجھ کر طلاق نہیں دی، مجھے معاف کر دو، اس گھر میں رہنا میری مجبوری تھی۔ میں اپنے گھر میں بھی نہیں جا سکتی تھی کیونکہ ہمارے محلے تک ہم میں سے کسی کو خبر نہیں ہوئی تھی کہ ہماری طلاق ہوگی۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایسے موڑ پر قسمت لا کھڑا کرے گی۔ میرے دوسرے اور افغانی شوہر نے مجھے بتایا بھی نہیں اور کام پر لگ گیا۔ میرے پہلے شوہر کے سارے کام وہ بہت محبت اور دل جوئی سے کرتا تھا۔ میرے کام کبھی کر دیتا اور کبھی نہ کرتا۔ مجھے اب اس کی ذات میں بہت دلچسپی پیدا ہو چکی تھی۔ کبھی کبھی مجھے شک پیدا ہونے لگا کہ وہ ایک ہجڑا ہے، کیونکہ اس کے انداز و اطوار سے لڑکی والی جھلک نظر آتی تھی۔ اس کے ہاتھ بہت نازک تھے۔ ایک دن میں دیر سے سو کر اٹھی تو وہ زنانہ آواز میں گانا گا رہا تھا اور خود کو میک اپ بھی کر رہا تھا۔ میرے تو یہ دیکھ کے ہوش اڑ گئے تھے۔ یہ کیا چکر ہے؟ ایک طرف اس افغانی نوکر کی اصلیت کا معاملہ تھا جو کسی صورت افغانی نہیں لگتا تھا، اور دوسری طرف میرا پہلا شوہر جو روز مجھے طلاق لینے کو کہتا۔ مگر میں سوچتی میرا دوسرا شوہر اگر ہجڑا ہے تو پھر تو نکاح جائز ہی نہ ہوا۔ طلاق کے بولوں کا کیا فائدہ؟ مجھے پہلے یہ پتہ لگانا تھا کہ وہ لڑکا ہے بھی یا نہیں۔ وہ اب بھی گھر میں نوکروں والا ہی کام کرتا تھا۔ ایک دن میں نے ایک بھاری باکس اٹھانے کو کہا، جو کوئی مرد ہوتا تو آسانی سے اٹھا لیتا مگر عورت نہیں، اور اس وقت میرا شک یقین میں بدل گیا جب اسے وہ اٹھایا نہ گیا۔ میں نے اسے ڈانٹا کہ یہ اٹھا نہیں سکتے تو تم کیسے مرد ہو؟ مگر وہ ایک لفظ جوابی نہیں بولا۔ اتنے میں میرے پہلے شوہر کی گاڑی کی آواز سنائی دی تو وہ بھاگ کر کچن میں گیا اور پانی کا گلاس لے کر پہلے ہی کھڑا ہو گیا۔ میں دم بخود رہ گئی۔ اب میں ساری بات سمجھ چکی تھی۔ وہ اس گھر میں صرف فروز کی وجہ سے تھا۔
اس کے آگے پیچھے پھرنا اس کو اچھا لگتا تھا۔ اس کے کام کر کے اس کے چہرے پر جو خوشی آتی وہ الگ ہی ہوتی۔ فروز آج بہت غصے میں تھے، اس لیے آتے گلاس پر ہاتھ مار کر اندر چلے گئے۔ میں نے دیکھا کہ ان کا چہرہ بجھا ہوا تھا۔ وہ یہی چیز مجھے کھٹک رہی تھی کہ ایک لڑکا ہو کر فروز کے آگے پیچھے پھرنے لگا تھا۔ کیا مقصد ہے؟ یہ سب تو بیویوں کے کرنے کے کام ہوتے ہیں، جو وہ شروع دن سے ہی بہت شوق سے کر رہا تھا، اور میں ہی پاگل تھی جو اتنی دیر سے سمجھی۔ میں نے اپنی ماہر نفسیات دوست سے اس کی حالت اور ماضی کی بات کی، اور وہ یہی کہتی کہ فروز جس دن اپنے پچھتاوے سے نکلے گا اسے سکون مل جائے گا۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی اور سوچنے لگی اس سارے معاملے کا کیسے حل نکالوں۔ فروز روز پوچھتا تھا طلاق کب لوگے، اور مجھے کوئی جواب نہیں پتا تھا، تو اسے کیا بتاتی، الجھی سی تھی جو ختم ہونے کی نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اچانک مجھے ایک ترکیب سوجھی۔ میں نے ایک خط پر لکھا کہ میں یہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہوں، اور میز پر آ کر چھپ گئی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ وہ کیا رد عمل دیتا۔ تھوڑی دیر بعد میرا افغانی شوہر اندر آیا اور میرا خط پڑھ کر جیسے وہ سکتے میں چلا گیا۔ اسے کوئی فرق نہیں پڑا۔ کچھ دیر بعد اس نے اپنی الماری سے کپڑے نکال کر باتھ روم میں چلا گیا۔ 10 منٹ بعد باتھ روم سے نکلا، اسے دیکھ کے میرے سر پر قیامت پھوٹ پڑی۔ باتھ روم سے ایک لڑکی باہر نکلی۔ میں نے دھیان سے دیکھا تو یہ راز کھلا کہ وہ افغانی لڑکا اصل میں ایک لڑکی ہے جو اتنے ہفتوں سے ہمیں لڑکا بن کر دھوکہ دے رہی۔ اس کی تو شکل بھی بدل گئی۔ اب میرے سامنے ایک حسین اور کم عمر دوشیزہ کھڑی تھی۔ ابھی میں اس جائزہ لے ہی رہی تھی کہ میرا سابقہ شوہر فروز بھی آواز دیتا ہوا کمرے میں آ گیا۔ اس کی نظر اس لڑکی پر پڑی تو حیرت کے مارے اس کی آنکھیں پھٹ گئیں۔ اس کے منہ سے نکلا، زویا تم؟ زویا نام سن کر میری رہی سے ہمت بھی جواب دے گی، اور میں اپنی جگہ سے باہر نکل آئی۔ مگر میرا شوہر مجھے دیکھ کر کہہ رہا تھا کہ تو زویا کو اتنے سالوں بعد سامنے دیکھ کر ہوش ہی گنوا بیٹھا۔ اس کے ہاتھ پکڑ کر وہ دیوانہ وار ہونے لگا اور معافی مانگنے لگا۔ زویا نے ایسا حلیہ کیوں بنایا تھا، میری سمجھ سے بالا تھا۔ وہ خود ہی اپنی کہانی سنانے لگی۔ وہ کہنے لگی، میں تمہارے چچا فروز خان کی بیٹی زویا خان ہوں، وہی فروز خان جو سالوں پہلے اس حویلی سے نکال دیے گئے تھے۔ میرے ماں باپ کی پسند کی شادی تھی، اور دادا ان کی شادی اپنی بھانجی سے کرانا چاہتے تھے، اس لیے دادا نے ان کو گھر سے نکال دیا اور زبانی کلامی وصیت کر دی کہ ان کا اس جائیداد میں کوئی حق نہیں۔ میرے ماں باپ کچھ عرصہ یہاں ٹھوکریں کھاتے رہے، پھر باہر کے ملک چلے گئے۔ میں 13 سال کی ہوئی تو ایک کار حادثے میں ان کی فات ہوئی، اور میں اپنے ماموں کے ہاں رہنے لگی۔ ایک دن ممانی نے ہی لالچ میں آ کر یہاں فون کیا اور کہنے لگی کہ سائرہ کو اس کے حصے کا جائیداد دی جائے، ورنہ کیس کر دیا جائے گا۔ اب تمہاری ماں کو یہ برداشت نہیں تھا اس سلطنت میں کوئی اور بھی شرکت دار ہو، اس لیے انہوں نے بڑی عمدگی سے ایک چال چلی، یعنی میری اور تمہاری شادی کروانے کا سوچا۔ اس طرح میرے حصے کی جائیداد بھی تمہیں مل جاتی، لیکن انہیں ہماری محبت اچھی نہیں لگتی تھی، اس لیے مجھ سے جائیداد کے کاغذات پر دستخط کروا کر مجھ پر بدکاری کا الزام لگا دیا اور گھر سے نکال دیا۔ میں یتیم خانے چلی گئی، وہاں ایڈی سینڈر، پھر 20 سال کی ہوئی تو لوگوں کے گھر کام کرنے کے لیے ایک لڑکے کا روپ دھار لیا۔ ہماری مالکن بہت ساری لڑکیوں کو لڑکا بنایا ہوا تھا تاکہ امیر لوگوں کے ہاتھ بیچ سکوں۔ ایسے ہی ایک دن مجھے بھی 3 ماہ کے کنٹریکٹ پر بھیج دیا گیا۔ وہ تو بعد میں پتہ چلا کہ میں کسی کے ساتھ جا رہی ہوں۔ میں نے سوچا تمہارا تمام حقیقت سے آگاہ کر دوں، مگر فروز کی دوسری شادی ہو چکی تھی، اس لیے میں چپ رہی۔ یہ لڑکیوں والا لباس کبھی کبھی پہن لیتی تھی تاکہ خود کو دلاسا دے سکوں کہ میں کون ہوں۔ زویا کی کہانی سن کر میری اور فروز کی آنکھوں میں آنسو ہو گئے۔ وہ جانے لگی تو میں نے روک لیا۔ کہاں جا رہی ہو؟ یہ تمہارا ہی گھر ہے، وہ تم سے آج بھی محبت کرتا ہے، تمہارے غم سے باہر نہیں نکلتا۔ میری تو طلاق ہو چکی ہے، مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ میں بہت دکھی ہو کر وہاں سے نکلی۔ میرے ماں باپ نے زبردستی میری شادی اپنے خاندان میں کروا دی۔ میں نے اس سے دوسری شادی کو دل و جان سے نبھانے کی کوشش کی، مگر میرا دوسرا شوہر ہر وقت مجھ پر شک کرتا رہتا۔ وہ ایک جواری اور برا انسان تھا جو شادی کے چند ماہ ہی ایک حادثے میں انتقال کر گیا۔ زندگی ایک بار پھر مجھے فروز کی چوکھٹ پر لے آئی۔
میں فروز سے بہت محبت کرتی تھی اور اسے چھوڑ کر جانا اب میرے لیے ناممکن تھا۔ اس لیے میری اور فروز کی دوبارہ شادی ہوگی اور میں زویا ہم مل کر رہنے لگے۔ وہ مجھ سے 6 سال چھوٹی تھی اور گزرے 6 سالوں میں اس نے بہت دکھ اٹھائے تھے اور اب اس کی اور میری دونوں کی آزمائش ختم ہو چکی تھی۔ فروز کے غصے سے میری جان جاتی تھی مگر اب ایسا نہیں تھا۔ زویا کی معافی کے بعد سب ٹھیک ہو چکا تھا۔ بس ایک سوچ میری جان جاتی تھی کہ حلالے کے لیے اگر میرا کسی اور سے نکاح ہو جاتا تو تب کیا ہوتا؟ اگر وہ زویا نہ ہوتی، کوئی لڑکا ہوتا تو، یا پھر میرا دوسرا شوہر نہ مرتا تو کیا ہوتا؟ زویا ان سارے سوالوں کا ایک ہی جواب دیتی کہ یہ سب قسمت میں ایسے ہی لکھا تھا۔ انسان جو مرضی کر لے مگر وہی ہوتا ہے جو اوپر والے نے منظور کیا ہوتا ہے اور لکھا ہوتا ہے۔ ہر انسان کو تکلیف اور آزمائش کے لیے بعض صبر کا پھل ضرور ملتا ہے۔